हाजरीन, मदनी चैनल के नाजरीन, आज मदनी मुज़ाकरे में तशरीफ ला चुके हैं हमारे प्यारे प्यारे अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वअलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अमीर अहले सुन्नत बखैर आगले। बखैर रागले अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्li हाल। नुम सदे हैदर खान चिश्ती। सुभान अल्लाह। एक ही इतना याद था मेरे को। इस कंप्यूटर का नाम नहीं बताया वैसे लोगों ने। तरावी कंप्यूटर। तरावी कंप्यूटर आ गया है खुशालों से। उम्र सदे द्रेनिम से लखाला लगभग 70 साल तकरीबन लिखा हुआ है जी। सवाल कवलों न मक्से ज़दा रिक्वेस्ट कहूँ कशरता माना जवाब से गलती उसी नो ब्यादे फौरन एमा इस्लाह उकड़सी और इंशाल्लाह ज़बा दाले दाले न कहूँ बल्कि ता तरफ से रुजू कहूँ और देना इंशाल्लाह अज़ीज़ अज़ोजल जी। अमीर अहले सुन्नत सवाल कीजिए। तरावी कंप्यूटर। तरावी की पाबंदी करने की क्या बरकत है? सारे सगीरा गुनाह माफ हो जाती है। मदीना मदीना सारे सगीरा न छोटे गुनाह माफ हो जाएंगे। तरावी फर्ज है या वाजिब या सुन्नत? सुन्नत मुअक्कदा है। माशाअल्लाह, क्या बात है तरावी कंप्यूटर की। तरावी में कितनी बार खत्म कुरान करना सुन्नत है? एक बार। वाह। जहाँ तरावी में एक मर्तबा कुरान करीम ख़त्म किया जाता हो वहाँ पर किस शब में किस रात में ख़त्म कुरान बेहतर है? 27 शब में कुरान ख़त्म करना बेहतर है। तरावी की जमाअत का आगाज किसने किया? हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। सुभान अल्लाह। तरावी कंप्यूटर ये भी बता दीजिए मिसवाक कौन सी लकड़ी की होनी चाहिए? मुसवाक पीलू जैतून और नीम लरगिना खोचे तरखवी। सुभान अल्लाह। मिसवाक पीलू जैतून या नीम वगैरह कड़वी लकड़ी की होनी चाहिए जी। मिसवाक करके 2 रकात पढ़ना बगैर मसवाक की कितनी रकातों से अफजल है? अव्या रकातों से अच्छा है। 70 रकातों से 70 रकातों से अफजल है। तरावी कंप्यूटर मिसवाक शरीफ के चंद फवाइद बता दीजिए। मुसवाक सर दर्द ख़त्म कई। मुसवाक जड़ सफ़ा कई। मुसवाक डोडे आजमा कई। मुसवाक मिलिया मजबूतई। मुसवाक जड़वाले कमर वलई। मुसवाक शैतान खफा गई। मुसवाक अल्लाह पाक रजा कर गई। मिसवाक बलगम खत्म गई। माशाअल्लाह। मिसवाक बलगम को दूर करती है। मिसवाक दर्द सर ख़त्म करती है। मिसवाक दिल को पाक करती है। मिसवाक खाना हजम करती है। मिसवाक पीठ को मजबूत करती है। मिसवाक बुढ़ापा देर में लाती है। मिसवाक शैतान को नाराज करती है। मिसवाक अल्लाह पाक को राजी करती है। अमीर अहले सुन्नत 4 दोस्तों को बुला रहा हूँ और एक शेर सुनाऊंगा। मिराज़म खान दले राइसा, साहिब जान दले राइसा, गुलबजान दले राइसा,
عبد المنان دل رئیسہ سیدی عطارہ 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 مرشدی عطارہ مرشدی عطارہ مرشدی عطارہ سیدی عطارہ سیدی عطارہ سیدی عطارہ سیدی عطارہ سیدی عطارہ سیدی عطارہ زارد دنا میں نشم حمد امام نشم زارد دنا میں نشم حمد امام نشم زارد دا زلفاننا زارد دا پیزارا زارد دا پیزار نشم زارد دا پیزار نشم زارد دا پیزار نشم زارد حمام نشم زارد حمام نشم زارد دا پیزار نشم زارد دا پیزار نشم زارد حمام نشم زارد حمام نشم سیدی عطارہ سیدی عطارہ سیدی عطارہ سیدی عطارہ زارد حمام نشم زارد حمام نشم. اب نعرے لگائے جائیں گے، تمام اسلامی مل کے نعرے کا جواب دیں جوش سے. غیبت خلاف جنگ غیبت خلاف جنگ جاری رہے گی نبا غیبت کھو نبا یارو نبا غیبت کھو نبا یارو انشاءاللہ. تمن یزرنا تور کرل چغل خور چغل خور تمن یزرنا تور کرل چغل خور چغل خور تمن یزرنا تور کرل چغل خور چغل تمن خور یزرنا تور کرل چغل خور چغل خور شیطان خلاف جنگ جاری رہے گی شیطان خلاف جنگ جاری رہے گی شیطان خلاف جنگ جاری رہے گی. نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالہ یا رسول اللہ. سیدی عطارہ سیدی عطارہ سیدی عطارہ سیدی عطارہ مرشدی عطارہ مرشدی عطارہ سیدی عطارہ سیدی عطارہ زارد دنا میں نشم حمد امام نشم زارد دنا میں نشم حمد امام نشم مرشد کے نام پر جا میری قربان ہو مرشد کے امام پر جا میری قربان ہو زارد دنا میں نشم زارد دنا میں نشم زارد دا زلفاننا زارد دا زلفاننا زارد دا پیزارا سیدی عطارہ سیدی عطارہ مرشدی عطارہ مرشدی عطارہ سیدی عطارہ سیدی بلبل یماد گلو گلستان یادگار بلبل یماد گلو گلستان یادگار وطن دا ہاشمی نبی سلطان یادگار وطن دا ہاشمی نبی سلطان یادگار وطن دا ہاشمی نبی عرب میادی زدن دائم وجم کے عرب میادی زدن دائم وجم کے عرب میادی اکثر پتصور کی قدر یاد اکثر پتصور کی قدر یاد وطن دا ہاشمی نبی سلطان یاد وطن دا ہاشمی نبی سلطان یاد
پشتو کمپیوٹر جو ہے آج تشریف لے کے آیا، ترابی کمپیوٹر آئے، تو ان کو انشاءاللہ عز و جل مدنی باکس اور انشاءاللہ عز و جل 1200 روپے جو ہے وہ پیش کیے جائیں گے. ماشاء اللہ. اور یہ تراوی کمپیوٹر حیدر خان چشتی کو مدینے بھیج دو نا. وسلام وسلام، بہت بہت مبارک، خیر مبارک، خیر مبارک، خیر مبارک. طے ہو گیا. ان کو عمرہ شریف کی ترکیب ہو جائے نا، کعبہ بھی دیکھ لیں، مدینہ بھی دیکھ لیں یار بیچارے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاء اے روئیں گے تو روتا اس کا کام ہوتا، شاید رونے کی ترکیب کر رہے ہیں. میں غاڑا زڑ زدر دل غاڑا منا، میں غاڑا زڑ زدر دل غاڑا منا، خواکی پزازاد جڑے دل غاڑا منا، میں غاڑا زڑ زدر دل غاڑا منا، میں غاڑا زڑ زدر دل غاڑا منا، خواکی پزازاد جڑے دل غاڑا منا، خواکی پزازاد جڑے دل غاڑا منا، کال پکل حاجی حالری تالا شکندر زی، کال پکل حاجی حالری تالا شکندر زی، دی ظلم الگر مول سرا سان سرا قلالارکا، میں غاڑا زدر دل غاڑا منا، میں غاڑا زدر دل غاڑا منا، خواکی پزازاد جڑے دل غاڑا منا، خواکی پزازاد جڑے دل غاڑا منا. ماشاءاللہ. انشاءاللہ مدینے کی حاضری ہوگی. ان کی عمرے کا ٹکٹ ان کو دے دو یار. سبحان اللہ، مرحبا مرحبا. ایک اسلامی بھائی جو اپنے ذمہ دار اسلامی میں بتا رہے ہیں، ان کے مدینہ شریف کی ترقی وہ بنا رہے ہیں. سبحان اللہ. ماشاء آؤ اللہ. خان مبارک ہو. مدینہ جائے گا. ہاں خان مدینے جائے گا. سبحان اللہ، مبارک ہو. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ہمارا سلام عرض کرنا آقا کو کیا بات، صلی اللہ کیا تعالی بات. علیہ وسلم. جب بلایا آقا نے، جب بلایا آقا نے، خود ہی انتظام ہو گئے، ہو گئے خود ہی انتظام